الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وللصدق والصفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. محترم حاضرین، آپ کا شکر گزار ہوں آپ روزے کی حالت میں تشریف لائے، اور اس وقت آدمی اپنے بستر سے اٹھ کے سین میں جانے کو گوارا نہیں کرتا. آپ نے سفر طے کیا، تشریف لائے، آج اس ذات پاک کا عرس ہے کہ نبی کے بعد جس نے اسلام کا راستہ دکھلایا وہ پہلی شخصیت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک ایسا انسان کہ جس سرکار سے نہ پہلے دلیل مانگی ہے نہ پیچھے مانگی ہے. گزشتہ جمعے کو میں نے ایک حوالہ عرض کیا تھا کہ رؤسائے قریش کی بیگمات ایک سیریمونیل فنکشن منایا کرتی تھی جس میں اپنے حسن کی نمائش کیا کرتی تھی. حضرت سیدہ بھی اس حالت میں اس مجلس میں شامل ہوئی تھی. اچانک کیا دیکھا، ایک بڑی سوہانی صورت والا، داڑھی مونچھیں سفید ہیں لیکن چہرے پر وہ جوانی ہے جو 12 برس کے جوانوں کو شرما رہی ہے. اس نے یہ اعلان کیا کہ نبی آخر الزمان کے ظہور کا وقت ہو آیا ہے، جسے آج کل امام مہدی آخر الزمان کے بارے میں شہرت ہے نا، اس زمانے میں بڑی دھوم تھی کہ نبی آخر الزمان کے آنے کا زمانہ ہو آیا ہے. کہنے کہ اس آدمی کے ظہور کا زمانہ ہو آیا ہے، اور بڑی خوش نصیب عورت وہ ہوگی جو تم میں سے اس کے ساتھ نکاح کرے گی. کہنے کہ باقی عورتوں نے کافی وحشیانہ قسم کا رویہ اختیار کیا، لیکن میں نے طے کر لیا اگر اللہ کو منظور ہے تو اس کے ساتھ میں شادی کروں گی. چونکہ انہوں نے شادی کرتے وقت ہی نبی اللہ سمجھ گئے، ان کے ساتھ شادی کی تھی، اور سفر شام پر جو آپ کا میسرا غلام گیا تھا اس نے اپنی آنکھوں سے جو منظر دیکھا تھا یا جو شہادتیں اس پر گزری تھیں کہ آپ 9 برس کی عمر میں اپنے چچا جناب ابو طالب کے ساتھ گئے تھے، تو اس وقت اس بحیرہ راہب نے کہا تھا: حاذا نبی اللہ، حاذا رسول اللہ، حاذا خاتم النبیین. یعنی نبوت کا بھی اعلان نہیں ہوا، ختم نبوت کا اعلان پہلے ہو چکا ہوا ہے. تو ان اولاجات کو مد نظر رکھتے ہوئے سرکار پر ایمان لانے کے وقت یہ نہیں کہا اب دلیل پیش کریں، کلمہ پڑھنے کے بعد یہ نہیں کہا کہ دلیل پیش کریں. ماننے کا ایک مزاج ہے، منکروں کا بھی ایک مزاج ہے. اعلانوں کے سرکار یار غار، انہوں نے سرکار کا کلمہ پڑھا،
کلمہ پڑھنے کے بعد کہا کہ مجھے تو آپ کی نبوت اور رسالت کا پورا یقین ہے، اگر آپ کے پاس کوئی دلیل ہو تو بتا دیں. دلیل بعد میں مانگی. ماننے کا بھی ایک مزاج ہے، منکر کا بھی ایک مزاج ہے. ہتھیلی پر سرسوں دیکھ لی ہے لیکن نہیں مانے تو نہیں مانے. اس وقت سرکار نے فرمایا، تمہیں یاد ہے جب سفر شام پر گئے، عالم رویا میں تم نے دیکھا آسمان سے چاند گرا، تیری گود میں آ لگا، تو نے معبرین سے تعبیر پوچھی تو سب نے بتایا اس کی تعبیر یہ ہے کہ نبی آخر زمان دنیا میں تشریف لائیں گے، تو خوش نصیب انسان ہے کہ تیری گود میں اسر رکھا ہوگا انہوں نے، تو ان کا کلمہ پڑے گا. لیکن اس کی تعبیر کے لیے یہ شرط ہے کہ اس کے ظاہر ہونے تک تو بتلائے گا کسی کو نہیں. ذرا حکیمانہ انداز دیکھیے، انہوں نے کسی کو نہیں بتلایا، میں نے یہ خواب دیکھا. سرکار نے فرمایا کہ اے ابو بکر، میری نبوت کی صداقت کی دلیل وہ تیرا خواب ہے جو سفر شام پر جا کے تو نے جاتے ہوئے دیکھا تھا. بندگان خاص اللہ ملغیوب، اخ ضرورم ہم جواسیس القلوب. اللہ کے جو خاص بندے ہوتے ہیں وہ دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں، ان کے پاس بیٹھو تو دلوں کو قابو میں رکھا کرو. تو لیکن جناب سیدہ نے نہ پہلے دلیل مانگی نہ بعد میں دلیل مانگی، اس اعتبار سے جناب سیدہ کے ایمان کا امتیاز ہے، نہ پہلے دلیل مانگنا نہ بعد میں مانگنا. حضرت سیدہ کی یکتائی کہ کل کائنات میں سب سے افضل رسول، اس کی سب سے پہلی بیوی ہونا، یہ جناب سیدہ کا امتیاز ہے. یار اگر کوئی گیند پھینکنے میں پہل کر جائے، کوئی کوڑی پھینکنے میں پہل کر جائے، اس کا نمبر بن جاتا ہے. جنہیں دونوں جان کے میر و مختار، کل کائنات کے سردار، نبیوں کے امام، ان کے ساتھ نکاح کیا، اس اعتبار سے آپ کا ایسا امتیاز ہے جو کائنات میں کسی دوسری خاتون کو حاصل نہیں. پھر یہ کہ وہ اسرا حسین کی نانی ہے، اور اس ماں کی معرفت ہے جن کا نام فاطمہ ہے. یہ بات علم عقیدہ کا مسئلہ ہے، نوٹ کر لیں. ہر نبی کی بیٹیاں اس کی بیویوں سے افضل ہوتی ہیں، یہ بات سمجھ آ رہی ہے؟ نبی کی بیوی ہونا بڑی شان ہے، لیکن ہر نبی کی بیٹیاں اس کی بیویوں سے افضل ہوتی ہیں. وجہ کہا اس کی بیوی ہم نسب نہیں ہوتی، اس کی بیٹی ہم نسب ہوتی ہے، نسب میں اس کی شراکت ہوتی ہے. جناب خدیجہ بہت بڑی شخصیت ہیں، مگر سرکار کے ہم نسب نہیں ہیں، خاتون جنت جو ہیں ہم نسب ہیں. اور ہم نسب ہونے میں باقی تین بہنیں بھی شریک ہیں، مگر جس وقت آل ابا کی بحث چلی، آل ردا کی بحث چلی، آل تطہیر کی بحث چلی، اس پر امام طحاوی نے شرح مشکل آثار کے اندر لکھا کہ سرکار کی بیویاں بھی آل بیت ہیں، حضور کی بیٹیاں بھی آل بیت ہیں، لیکن آل بیت کی کئی کیٹیگری ہیں. ایک آل بیت نسب ہیں جو قریب کے دادے میں شریک ہیں، وہ آل بیت نسب ہیں، وہ صرف خمس میں شریک ہیں، صدقے عربت صدقہ میں شریک ہیں، باقی کسی فضیلت میں شریک نہیں ہیں. ایک آل بیت سبب ہیں، آل بیت سبب جو نکاح کے ذریعے سے آل بیت ہیں. ان میں کیا فرق ہے؟ کہا وہ آل بیت سبب ہیں مگر فضل جزائی کے لوگ ہیں. کیا مطلب؟ اگر نیکی کرو گے تو دگنا ثواب ملے گا، اگر بدی کرو گے دگنا عذاب بھی ملے گا. یہ فضل جزائی اس کو کہتے ہیں. لیکن جو بیٹیاں ہیں وہ فضل اختصاصی کی ہیں. سرکار دو عالم علیہ السلام کی بیٹیاں چار ہیں، آخری صاحبزادی حضرت سیدہ فاطمہ ہیں، مگر جس وقت آیا ان فضل اختصاصی کے
لوگوں کا واللہ یختص برحمتہ من یشاء، یہ ایک ایسا چیپٹر ہے جس کو آپ اپنے قانون میں کہتے ہیں کہ کسی حکمران کو پروگیٹو رائٹ، خصوصی اختیارات ہوتے ہیں ان کو قانون، جو وکلاء حضرات بیٹھے ہوئے اس کو نوٹ کریں، پروگیٹو رائٹ ان کے خصوصی اختیارات ہوتے ہیں، جیسا طائف سے تحفہ خانے سے انہوں نے چیزیں لی ہیں نا، یہ پروگیٹو رائٹ کے تحت لی ہیں، یا ان کو جہاز میں سفر کے لیے کوئی خصوصی اختیارات ہوتے ہیں، نبی کے جو خصوصی اختیارات ہیں وہ چاہیں تو کسی حلال کو حرام کر دے، حرام کو چاہے تو حلال کر دے. فرمایا اے علی جب تک فاطمہ تیرے نکاح میں موجود ہے کوئی دوسری بیوی نہیں کر سکتا، یہ رولنگ سرکار نے کسی دوسری بیٹی کو نہیں دی، یہ صرف جناب سیدہ کو دی. اور چادر ڈالنے کا وقت آیا، آیت تطہیر نازل ہوئی، اس کے بارے میں دو بحثیں ہیں. چونکہ جس میرے دوست نے روزے کا وقت بتایا کہ 14 منٹ باقی ہیں، معلوم ہوتا ہے اس کو زیادہ پیاس لگی ہوئی ہے، ٹائم کی تنابیں اس طرح کھینچی ہیں کہ مجھے بھی نظر آ رہا ہے کہ 14 نظر آ رہے ہیں، لیکن اتنا کس کے کہا ہے کہ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی ہے. حضرت پریراگیٹو رائٹ، خصوصی اختیارات، ہوائی میں بیٹھتے ہیں ہوائی جہاز میں تو وقت کے سربراہ کو اپنے ساتھ لے جانے والے بندے کے مطابق بھی کچھ پریراگیٹو رائٹ ہوتے ہیں. کوئی جانور ساتھ لے جانا چاہے، بٹیر ساتھ لے جانا چاہے، شکاری کتا ساتھ لے جانا چاہے، اس کو اختیارات ہوتے ہیں. سرکار کے پریراگیٹو رائٹ ہیں کہ جس کے بارے میں جو فیصلہ کرے اس کو قبول ہو. جیسا کہ ابو داؤد شریف کے اندر ایک حدیث ہے، ایک صحابی آئے کہتے ہیں یا رسول اللہ مجھ سے دو نمازیں نہیں پڑھی جا سکتی، کون سی؟ کہا ایک رات سونے والی اور ایک صبح جاگنے والی، میں اس شرط پر میرا اسلام قبول کرتے. فرماتا تیری تین ہی منظور ہے. تو یہ سرکار کے پریراگیٹو رائٹ ہے. پریراگیٹو رائٹ کا مسئلہ ایسا ہے جیسا کہ ایک آدمی چھوٹے قد کا ہے، بڑے قد کے آدمی اور کیس دائر کر دیتا ہے، اتنا لمبا کیوں ہے، میں اتنا لمبا کیوں نہیں ہوں؟ یہ خدا کے خصوصی اختیارات ہیں، چاہے جس کو جو چاہے کر دیں. ایک خوبصورت ہے، ایک بدصورت ہے، بدصورت خوبصورت کا دعویٰ کر دیتا ہے. سارے نبیوں کے بارے میں سوال کرے، مولا کریم یہ بھی تیرے بندے ہیں، میں بھی تیرا بندہ ہوں، ان کو نبوت دی ہے مجھے کیوں نہیں دی، ان کا کیا دیکھا ہے؟ یاد رکھیں یہ علم عقیدہ کا مسئلہ ہے. نبی کے بارے میں یہ سوچنا کہ پہلے اس نے یہ کام کیے ہیں، اس کو پروموشن کے طور پر نبوت ملی، یہ عقیدہ کفریہ ہے. یہ عقیدہ رکھنے سے کافر ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ پروردگار واللہ یختص برحمتہ من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو اپنی رحمت سے خاص کر لیتا ہے. خدا تعالیٰ کے شان کے مطابق کے اختیارات ہیں، سرکار کے اختیارات سرکار کی شان کے مطابق ہیں. اب روایتیں اس کے بارے میں دو ہیں کہ سرکار نے پہلے چادر ڈالی، پیچھے آیت آئی. اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی شان نزول. شان نزول کا یہ مفہوم ہے کہ جس طرح کوئی نازل ہوئی کوئی آیت، اس کے نزول کا سبب کیا بنا. تو یہ پہلے چادر ڈالی ہو، پیچھے آیت آئی ہو، اس کا نام ہے شان نزول. شان نزول کے بارے میں امام بدر الدین زرکشی نے کتاب البرہان فی علوم القرآن جلد نمبر اول صفحہ نمبر 22، یہ رولنگ ہے اصول تفسیر کی، کہ اجماع امت کے ذریعے سے بھی ان افراد کو شان نزول سے خارج نہیں کیا جا سکتا جو شان نزول میں تھے. اس کا مطلب آیت تطہیر میں کسی اور کو داخل کرنا یا ان میں سے کسی کو نکالنا یہ کسی کے بس کی بات نہیں. ساری امت کے مولانا اکٹھے ہو کے اجماع کریں کہ فلاں فلاں لڑکی بھی اس میں شامل تھی یا فلاں فلاں بندہ اس میں شامل نہیں تھا،
نہیں کر سکتے. وہ پانچ شخصیتیں جن کے بارے میں یہ آیت آئی ہے وہ شان نزول ہیں. شان نزول کے ذریعے سے جو شامل ہوئے ہیں پوری امت اکٹھی ہو ان کو نکالنا چاہے نہیں نکال سکتے. سمجھا گی بات؟ دوسرا یہ کہ چادر پہلے نہیں ڈالی, آیت آ چکی بعد میں سرکار نے چادر ڈالی. دونوں میں روایت مضبوط کون سی ہے؟ کہا دونوں مضبوط ہیں. کہا پہلے تو ایک ہی کو حاصل ہوگا, یا پہلے چادر ڈالنا یا پہلے آیت ہونا. کہا دوسرے موقع رو ہوں, یعنی ایک مرتبہ ایسا ہو سرکار نے چادر پہلے ڈالی ہو آیت بعد میں آئی ہو, اور ایک مرتبہ ایسا ہو کہ سرکار نے ان پر چادر نہ ڈالی ہو, پہلے آیت آئی ہوئی بعد میں اس پر چادر ڈالی ہو. اس کا نام ہے تفسیر. جب خود صاحب تفسیر تفسیر کر دے تو مولانا یا صحابہ میں سے کسی کو یہ حق نہیں کہ اس میں تفسیر کرے. اچھا اس موقع پر سرکار تھے کہاں, یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے. نبی کریم علیہ السلام کی نو ازواج مطہرات ایک وقت میں زندہ تھی, باری باری ایک ایک رات سرکار صاحب کے پاس رہتے تھے. اس تاریخ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں حضور کی باری تھی, حضرت سلمہ وہاں موجود تھی. جب سرکار نے چادر ڈالی اس وقت انہوں نے اپنا سر جناب سیدہ ام سلمہ نے اس نے کہا کہ سر ڈالا, فرماتنا خی من آل بیتی, اے حضرت ام سلمہ تو میری آل بیت سے الگ ہو جا. تنخا یہ تنخا پرے ہٹنا, یہ علم ناو سے ہے. نہ ہونا ناوا ناوے کا یا حبیبی, نہ ہونا ناوا الف من رقیبی, وجدنا ہوں مراد ناوا قلبی, تمنا من کا ناوا من زبیبی. یہ نو معنی ناوے ان میں سے جو بنیا میں ایک جملہ تھا, سما یہ تنخا انزال کل مکان, جب غسل کر چکے اس جگہ سے ہٹے تاکہ وائے مستعمل اس پر بار بار نہ گرے. تو کاتنا خائی یہ واحدہ مونس مخاطبہ کا سیگا ہے. مشکل یہ بڑی بنتی ہے کہ کتابیں یاد نہیں رہتی تو بعد میں سیگوں کا تلفظ بھی غلط ہو جاتا ہے. ایک مرتبہ مولوی نصیر الدین گرگشتی والے پشتو میں کتابیں پڑھایا کرتے تھے, دورہ حدیث پشتو میں کرایا کرتے تھے. وہ ایک مرتبہ سامنے میں آئے, انہوں نے عبارت پڑھی. مولوی عبدالشکور صاحب کمرے کے پڑے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کمرے پڑھے یار, تو عبارت پڑھے یار, تو کمرے پڑھے یا نہیں, تو یہ پتا عبارت کس طرح پڑھی نہیں ہے. یعنی محدث کو شیخ الحدیث کو کہتے کہ تو عبارت پڑھنا نہیں. تنخی پرے ہٹ جا من آل بیتی, اس کا مطلب سرکار نے ان کو آل بیت تو مانا ہے مگر اس آل بیت میں نہیں مانا جس میں یہ شخصیتیں تھیں. اچھا جس وقت یہ بات ثابت ہو گئی کہ سرکار کی صاحبزادیاں حضور کی ہم کف ہیں تو باقی جو تین صاحبزادیاں ہیں وہ زندہ ہیں, ان میں سے ایک کے بارے میں ممکن ہے کہ وہ زندہ نہ ہوئی ہو, حضرت رقیہ, لیکن یہ یقین سے نہیں کہا جا سکتا. تو ان صاحبزادیوں میں سے کسی کو سرکار کا شریک نہ فرمانا, یہ دلیل ہے اس بات کی کہ حضرت سیدہ فاطمہ کی بہنیں بہنیں ہو کر کے بھی آپ کے مرتبے میں شریک نہیں ہیں. اسے ناراضگی نکل کے لیے جب ہم یہ باتیں کرتے ہیں تو لوگ کئی قریشی آنکھیں نکال نکال کے دیکھتے ہیں. ہمارے ہاں گیس لگانے کے لیے ایک آدمی انسپیکٹر آیا, ساتھی کہنے لگے یہ شاہ صاحب ہے. میں نے فوراً پوچھا کون سے شاہ صاحب ہے, ان کا شاہ صاحب ہے. میں نے کہا آپ کا رشتہ داری کہاں کا ہے, ان کا کرنل انوار قریشی میرا سکا چچا زاد بھائی ہے. میں نے کہا کرنل انوار قریشی وہ قریشی اور آپ سید ہیں, ان کا ہمیں تو یہی سکھایا گیا ہے کہ قریشی سارے سید ہو. میں نے کہا قریشی سارے سید ہو, ابو لہب بھی پھر سید ہے, ابو جہل بھی پھر سید ہے, پھر یزید بھی سید ہے, کہ سارے قریشی نہیں.
اس میں قریش کا شریک ہونا تو کیا نبی پاک علیہ السلام کی اپنی اولاد ہو کے اس مرتبہ وہ شریک نہیں ہے. یا ٹائم ہو گیا.